सितंबर 1181 का दिन था। काहिरा को पानी फराहम करने वाली नहर अबू मनाजा का बंद टूटने का वक़्त करीब आ रहा था और शहर के बासी बेताबी के साथ इस लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे जब दरियाए नील का ठाठे मारता हुआ पानी इस नहर में दाखिल होना था। नहर के एक किनारे पर कारी तकबीर पढ़ रहे थे जबकि दूसरे किनारे पर नकारे बज रहे थे। मिस्र और काहिरा के सालाना कैलेंडर के इस अहम तरीन दिन मुल्क के हुक्मरान सलाहुद्दीन अयूबी अपने पूरे जाहो जलाल के साथ दरियाए नील और इस नहर के संग पर मौजूद थे। इस बार इनका सामना किसी फौज से नहीं बल्कि कुदरत से था। मिस्र और काहिरा और इन तमाम ममालिक के लोग जिनका इन्हिसार किसी न किसी तरह दरियाए नील के पानी पर था, सदियों से हर साल अगस्त और सितंबर के इन दिनों का इंतज़ार करते ताकि ये मालूम किया जा सके कि इस साल दरियाए नील में कितना पानी आएगा। एक मौरिख जॉनथन फिलिप्स ने अपनी एक किताब द लाइफ फैंसी ऑफ द लेजेंड सुल्तान सलाहुद्दीन में उन्होंने बताया कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन मिस्र की इस्माइली फातमाई खिलाफत के वज़ीर थे और फिर इसके 2 साला खिलाफत के अख्ताम के बाद वो ख़ुद हुक्मरान बने तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने रियासत का नक्शा ही बदल दिया। सितंबर 1181 में अहलकार एक बहुत बड़ी तादाद में सुल्तान के साथ हाजिर थे। शुराका में कुरान के कारी, उमरा, सिपाही और आम हाजरीन बड़े हजूम की सूरत में मौजूद थे। इस मौके पर ख़ास तौर पर तैयार किए गए खैमे में तालीमात का इंतहाई तफसीली सिलसिला मुकम्मल किया गया। फिलिप्स लिखते हैं कि कितनी आला और पुरसताइश तकरीब और फिर ज़ियाफ़तों का सिलसिला सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के लिए गैर मनूस बात लगती थी, लेकिन हमें ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि वो बड़े पैमाने की तकरीबात को नापसंद नहीं करते थे, जैसा कि इनके एक कज़न के बेटों के ख़तनों की तकरीब से साबित होता है, जिसमें 700 बेड़े ज़िबा की गईं और 8000 किलो मिठाई तैयार की गई। राजा नहर का बांध खोले जाने के मौके पर हाथों में कुदाले उठाए लोगों ने उनकी तरफ से इशारा मिलते ही नहर और दरिया को अलग करने वाले बंद को गिराना शुरू किया। जैसे ही तमाम गांव के लोगों और सिपाहियों ने बंद को गिरा दिया तो पानी की बहाली के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपने 10 खास सिपाहियों के साथ अपनी रियासत वापस लौट रहे थे कि सुल्तान का गुज़र एक घने जंगल के बीच से हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी तेज़ रफ्तार के साथ अपनी सिपाहियों के साथ घोड़े पर जा रहे थे कि अचानक सुल्तान की नज़र एक गार पर पड़ी और इसको देखकर सुल्तान गुस्से से लाल हो गए। सुल्तान के तअसरात को देखकर सिपाहियों के रंग भी बदल गए और वो सोचने लगे कि आखिर सुल्तान ने ऐसा क्या देख लिया है कि वो एकदम से इस कदर गुस्से में आ गए हैं। एक सिपाही ने सुल्तान को मुखातिब करके कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, आखिर ऐसी क्या बात है जो आपको इस कदर परेशान कर रही है। सुल्तान ने कहा कि वो सामने देखो। जब सिपाहियों ने सामने देखा तो एक गार नज़र आ रही थी। सुल्तान ने कहा कि इसमें एक औरत रिछ को पकड़कर गार के अंदर ले गई है और क्या तुम लोग इस बात का मतलब जानते हो। ये सुनकर तमाम सिपाही शर्म से सर झुकाए खड़े हो गए। घोड़े रुक चुके थे और सुल्तान ने अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि जब औरत गार से बाहर निकले तो तुम इसका पीछा करना और इसके घर का पता मालूम कर लेना और सुबह इसको मेरी अदालत में हाजिर करना। जब सुबह हुई तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अदालत में मौजूद थे। सुल्तान के हुक्म पर सिपाही इस औरत को पकड़कर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की अदालत में पेश हुए। सिपाही ने इस औरत को एक ख़ास काली चादर में लपेट रखा था क्योंकि सुल्तान के सामने किसी भी औरत को तंग और बारीक कपड़ों में हाजिर होने की इजाज़त नहीं थी। सुल्तान ने औरत से सवाल किया कि तुमने वो गलत काम किया है जिसकी सज़ा बहुत बड़ी है। ये सुनकर औरत पूछने लगी कि सुल्तान मुअज़्ज़म, आखिर मुझसे ऐसा क्या गुनाह सरजद हुआ है कि जिसकी सज़ा इतनी बड़ी है।
سلطان نے کہا کہ میں سب کچھ اپنی ان گناہگار آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں، اب سب سچ بتاؤ کہ کل اس غار میں ایک رچھ کے ساتھ تم کیا کرنے گئی تھی اور کیوں گئی تھی؟ عورت شرم سے سر جھکائے سامنے کھڑی ہو گئی۔ سلطان نے کہا کہ اس کا مطلب تو میں جان چکا ہوں، لیکن اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ کیا تم شادی شدہ نہیں ہو یا تمہارا شوہر مر چکا ہے کہ تمہیں ایسی نوبت آ گئی؟ عورت رونے لگی اور کہا کہ سلطان معظم، جس گاؤں کا قاضی ایک غلیظ اور بدکار انسان ہو، اس گاؤں کی عورتیں پھر ایسا کام نہیں کریں گی تو اور کیا کریں گی؟ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے پوچھا کہ بتاؤ آخر ایسی کیا بات ہے کہ جس نے تمہیں اتنے بڑے گناہ پر مجبور کر دیا؟ عورت نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو سارا ماجرا کہہ سنایا۔ وہ کہنے لگی کہ ایک دن میں اور میرا شوہر بازار سے قیمتی سامان لے کر واپس آ رہے تھے۔ بدقسمتی سے جس راستے کی طرف سے ہم گئے تھے، واپسی پر اس راستے پر بارش ہونے کی وجہ سے کیچڑ تھا۔ ہم جانتے تھے کہ اس کیچڑ سے ہمارے گھوڑے نہیں گزر سکتے، لہٰذا ہم نے جنگل کے بیچ والا راستہ اختیار کیا۔ ہم نے سوچا کہ اس طرح سے واپس جانے میں بھی زیادہ دیر نہیں لگے گی اور ہمارے گھوڑے بھی کسی مشکل میں نہیں پھنسیں گے، لیکن بدقسمتی سے جب ہم گھنے جنگل کے بیچ میں پہنچے تو وہاں ڈاکوؤں نے ہم پر حملہ کر دیا۔ انہوں نے مزاحمت کرنے پر میرے شوہر کو مار مار کر اس کا برا حال کر دیا، اور اس لڑائی کے دوران ایک ڈاکو کی تلوار میرے شوہر کے نفس پر جا لگی۔ اس کے باعث وہ نامرد ہو گیا اور بری طرح سے زخمی ہو گیا۔ کئی مہینوں سے اس کا علاج چل رہا ہے، لیکن وہ ابھی تک چلنے کے قابل نہیں ہوا۔ میں انصاف حاصل کرنے کی خاطر قاضی صاحب کے پاس گئی، کیونکہ وہ کوئی عام ڈاکو نہیں بلکہ ہمارے علاقے کے نامی گرامی ڈاکو ہیں، اور ہم سے پہلے بھی وہ بہت سے لوگوں کو لوٹ چکے ہیں۔ جب انصاف کے حصول کی خاطر میں قاضی صاحب کے پاس گئی تو قاضی مجھے انصاف دلانے کی بجائے الٹا میرے جسم کو بھیڑیے کی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ اگر قاضی سے انصاف لینا ہے تو پہلے قاضی کے بستر کو گرم کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کی نظریں جھک گئیں، اور سلطان نے اسی وقت ایک سپاہی کو بھیجا اور کہا کہ اس عورت کے گھر جا کر معلوم کرو کیا واقعی یہ عورت سچ کہہ رہی ہے۔ سلطان کا سپاہی کچھ ہی دیر میں اس عورت کے گھر تک پہنچ گیا اور واپس آ کر سلطان کو بتایا کہ یہ عورت ایک ایک لفظ سچ کہہ رہی ہے۔ اس عورت کے شوہر کی حالت بہت بری ہے اور شاہی طبیب نے بھی اس کا معائنہ کیا ہے، وہ بالکل نامرد ہو چکا ہے۔ یہ سن کر سلطان نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اس گاؤں کے قاضی اور ان ڈاکوؤں کو گھسیٹتے ہوئے میرے پاس حاضر کرو۔ چند گھنٹوں بعد سلطان نے دیکھا کہ سپاہی اس عورت کے گاؤں کے قاضی اور 3 آدمیوں کو اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے لے کر دربار میں آ رہے ہیں۔ پھر قاضی صاحب کو سلطان کے سامنے حاضر کیا گیا تو قاضی نے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ جب تک اس قاضی کا سر قلم نہیں ہوگا تب تک اس مقدمے کا فیصلہ نہیں سناؤں گا۔ لہٰذا اس قاضی کا سر قلم کرنے کے بعد سلطان نے اس قاضی کے سر کو اپنی تلوار کی نوک پر بلند کرتے ہوئے کہا، اے عورت، اگر تمہیں زمین کے منصب سے انصاف نہیں ملا تو تم اوپر والے سے انصاف مانگتی یا مقدمہ لے کر میرے پاس آ سکتی تھی۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی عدالت سے اللہ کے حکم سے آج تک کوئی بھی حاجت مند بغیر اپنی حاجت پورے کیے واپس نہیں گیا؟ اس عورت نے کہا کہ سلطان، میں اکیلی تھی اور مجھ میں اتنی ہمت نہ تھی کہ میں کسی کے پاس انصاف لینے کے لیے جاؤں، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک نوجوان عورت بغیر شوہر کے کیسے رہ سکتی ہے، اور اس لیے میں یہ گناہ کرنے پر مجبور ہو گئی۔ لیکن اس میں مجھے یہ شرم نہیں کہ میں نے ایک قاضی کا بستر گرم کرنے کی بجائے یہ بہتر سمجھا کہ ایک جانور کے ساتھ اپنی ہوس مٹائی جائے۔
قیامت کے دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کسی غیر مرد کے ساتھ زنا کرنے کی وجہ سے نہیں پکڑی جاؤں گی۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ یہ جرم بھی بہت بڑا ہے، جس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، ناانصافی کی، وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا، لہٰذا تمہیں بھی اپنے حصے کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور پھر کہتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے شریعت کے مطابق اس عورت کو سزا دے دی۔ پھر اس کے بعد سلطان نے یہ حکم دیا کہ میری پوری سلطنت میں یہ پیغام پھیلا دو کہ کوئی بھی عورت کسی نامحرم مرد کے ساتھ یا کسی بھی جانور کے ساتھ زنا کرتے ہوئے پکڑی گئی تو ان دونوں کو سر عام سنسار کر دیا جائے گا۔ تاریخی کتب میں لکھا ہے کہ سلطان کے اس حکم کے بعد کسی میں اتنی جرأت نہیں ہوئی کہ کوئی ایسا غلط قدم اٹھا سکے۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان ڈاکوؤں کا سر قلم کر کے ایک اہم گزرگاہ پر لٹکا دیا تاکہ آنے والے وقت میں کوئی بھی ایسا قدم نہ اٹھا سکے۔